अस्सलाम वालेकुम माई सेल्फ एडवोकेट मकबूल हुसैन गुपांग एंड यू आर वाचिंग द लॉ विद मकबूल। तो आज का मेरा मेन टॉपिक ये है कि अगर आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो उनके लिए चंद अहम बातें जो आपको अपने जहन में रखनी हैं और प्रॉपर्टी खरीदने से पहले ये बातें जो हैं वो नोट कर लेनी है, टैली कर लेनी है कि क्या हमने इन बातों पर अमल किया है जिसको मकबूल हुसैन गुपांग ने हमें बताया था। तो बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ कि चंद मोटी मोटी बातें कौन सी हैं जब आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो उसको बावर में रखना चाहिए, उसको अपने जहन में रखना चाहिए। तो सबसे पहली जो बात यह है कि जब आप किसी प्रॉपर्टी को खरीदने में इंटरेस्टेड होते हैं, जब कोई एक शख्स ये आपको कहता है कि भाईजान मैंने ना ये प्लाट बेचना है, क्या आप इस प्लाट को खरीदने में इंटरेस्टेड हैं, और आप उस प्लाट को खरीदने के लिए इंटरेस्टेड भी होते हैं, तो उस वक्त आपको कौन सी पहली बात है जो अपने जहन में रखकर फॉलो करना चाहिए। तो चाहे वो प्रॉपर्टी 5 मरले है, 1 एकड़ है, 2 एकड़ है, 10 एकड़ है, तो उसकी आपने जांच पड़ताल पहले कैसे करनी है। अगर आप उस प्रॉपर्टी को खरीदने में इंटरेस्टेड हैं तो आपने पहले उस जगह पर जाना है, उस जगह को देखना है, क्या वो जो जगह है वो एज सेलर है या नहीं है, क्या वो अपनी सही हालत में है, कि क्या उसके ऊपर कोई बिजली की जो वायर्स हैं वो तो नहीं गुजर रही, क्या उसके ऊपर कोई दरख्त तो नहीं है जो आपको फ्यूचर में जो आपका है वो प्रॉब्लम क्रिएट करेंगी, क्या उसके साथ कोई बिजली का पोल तो नहीं लगा हुआ जो फ्यूचर में आपके लिए प्रॉब्लम तो क्रिएट नहीं करेगा। तो सबसे पहली जो चंद बातों में से ये बात थी वो यही है कि सबसे पहले अगर आप इंटरेस्टेड हैं प्रॉपर्टी खरीदने में, चाहे वो 1 एकड़ है, 5 मरले है, 10 मरले है, 2 एकड़ है, 10 एकड़ है, तो उसको उसी जगह पर जाकर कीनली चेक करना है, देखना है। तो दूसरी बात जो है वो ये है कि अगर आप प्रॉपर्टी को देखने गए हैं और वो देखते हैं कि वो कैसी है और क्या वो अपनी सही हालत में है, तो ये चेक करने के बाद आपने उसका देखना है खतूनी नंबर, खसरा नंबर। बाद औक़ात क्या होता है कि लोग आपको दिखाते कुछ और हैं और देते कुछ और हैं। बात ये वही हो जाती है कि दिखाना कुछ और खाना कुछ और। तो बहरहाल मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि उस जगह का जो है बागौर मुआयना करना है, क्या जो शख्स आपको वो ज़मीन प्लॉट बेच रहा है क्या वो उसी जगह पर है जहाँ पर वो कह रहा है। बाद वक़्त ऐसा होता है कि लोग जो है फ़र्द दिखाकर वो प्लाट जो होता है किसी और खाता में होता है और आपको जो सेल किया जा रहा होता है वो और खाता में होता है। इससे आपको जो है फ्यूचर में जो है बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है, आपको अदालत में आना पड़ता है, लिटिगेशन करना पड़ता है, फिर बहुत से मसाइल जो हैं वो आपके आड़े आते हैं। तो ये देख लेना है क्या उसका जो फ़र्द है या फिर खसरा नंबर है, खतूनी नंबर है, क्या वही सेम है जिस शख्स ने आपको जो प्लाट बेचने के लिए कहा है। तो ये आपने अच्छी तरह से टैली कर लेना है। तो तीसरी बात जो मैं आप लोगों को बताऊंगा, जब आपने सौदा करना है, आपने ज़मीन की कंडीशन देख ली, ज़मीन को कंफर्म कर लिया कि हाँ यही वही प्लाट है जो उस फर्द में, उस जमाबंदी में दिया गया है जो वो शख्स सेल कर रहा है। तो तीसरा स्टेप जो आपने देखना है वो ये है कि आप वो ज़मीन खरीद रहे हैं तो आपने जो रकम है एडवांस की वो मुकम्मल पे नहीं करनी। बाद औक़ात क्या होता है कि लोग जो हैं वो एडवांस जो है उस ज़मीन की, उस प्लाट की जो है वो ज़्यादा पे कर देते हैं। बाद में मसला ये होता है कि उसके जो ज़मीन के जो मालकान हैं और खातादार हैं, भाई हैं, बहनें हैं, वो आकर जो है वो लिटिगेंट हो जाते हैं, वो कोई ना कोई कानूनी कार्रवाई कर लेते हैं जिससे आपको एडवांस जो है वो फिर निकलवाने में बड़ी दुश्वारी होती है। और बाद औक़ात तो एडवांस मिलता ही नहीं है। तो आपने ये कोशिश करनी है कि जो एडवांस है वो कम से कम देना है। मसलन अगर 1 लाख रुपए मरला है वो ज़मीन, तो आपने उसका एडवांस 5,000 देना है। ये नहीं करना कि आप उस ज़मीन का जो है 50,000 एडवांस दे दें। तो आपने इस जो अहम पॉइंट है इसको जो है वो अपने
ذہن میں رکھنا ہے کہ ایڈوانس جو ہے وہ بہت ہی کم دینا ہے۔ تو نمبر 4 پہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے یہ چیک کر لیا کہ پلاٹ بھی سیم ہی ہے اور پلاٹ کی کنڈیشن بھی ٹھیک ہے، اور آپ نے ایڈوانس بھی دے دیا بطور بائر کہ آپ وہ پلاٹ جو ہے خرید رہے ہیں۔ تو اب نیکسٹ جو 4تھ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اس کا جو ہے ایک تو سب سے پہلے رجسٹری کروانی ہے۔ رجسٹری میں یہ بھی چیک کرنا ہے کہ اس پلاٹ کے رائٹ سائڈ میں کیا ہے، لیفٹ سائڈ میں کیا ہے، آگے کیا ہے، پیچھے کیا ہے۔ یہ نقشہ آپ نے رجسٹری کرواتے وقت اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ تو جب آپ رجسٹری کروا رہے ہوں تو چند اہم باتیں یہ بھی ہیں کہ اس رجسٹری میں آپ گواہان کو ضرور شامل کریں، اور بھی بات یہ ہے کہ جب آپ اس پلاٹ کی جو ہے کمپلیٹ جو رقم ہے جب وہ دے رہے ہوں تو وہ کسی گواہان کے سامنے دیں، کہ کل کو یہ نہ ہو کہ اگر وہ شخص آپ کے اوپر کوئی لٹیگیشن کر دے کہ مجھ کو تو اس شخص نے رقم نہیں دی تھی، تو آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کے جو گواہ ہیں وہ آپ کے ساتھ کورٹ میں جا کر گواہی دیں گے کہ ہاں اس شخص نے رقم لی تھی اور ہم لوگوں کے سامنے ہی لی تھی۔ تو اسی رجسٹری پہ آپ نے جو ہے ان گواہان کے تھمب امپریشن، ان کے سائنیچر وہ لے لینے ہیں کہ ہاں آپ نے یہ جو پلاٹ ہے وہ اپنے نام پر رجسٹر کروایا ہے، اور اس کی جو کمپلیٹ رقم ہے وہ آپ نے سیلر کو کمپلیٹ پے کر دی ہے۔ گواہان کا رکھنا لازمی ہے۔ 4تھا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ نے جب رجسٹری کروانی ہے تو اس میں اپنے گواہان کو جو ہے وہ لازمی شامل کرنا ہے۔ تو آخری جو پھر نیکسٹ پوائنٹ ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، جس کو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ٹیمپریرلی اگنور کرتے ہیں۔ آخری وہ یہ ہے کہ آپ نے رجسٹری کروا لی، اس کے بعد آپ خوش ہو جاتے ہیں کہ میں نے جو ہے رجسٹری کروا لی ہے، اب اس زمین کا جو ہے وہ میں مالک بن گیا ہوں۔ تو یہ سوچ جو ہے آپ کی سراسر غلط ہے، اور بہت سارے لوگوں کو میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ بھٹکتے پھر رہے ہوتے ہیں رجسٹری کروا کر کے، یہ ہم اس پلاٹ کے، اس زمین کے مالک ابھی تک کیوں نہیں ہیں۔ تو رجسٹری کروانے کے بعد آپ اس زمین کے مالک نہیں بن جاتے جب تک وہ جو سیلر ہے وہ آپ کو وہ اس کا انتقال نہیں دے دیتا۔ تو رجسٹری کرانے کے بعد آپ متعلقہ ریونیو ڈپارٹمنٹ میں جائیں گے، اپنے متعلقہ پٹواری کے پاس جائیں گے، اور اس پلاٹ کی جو ہے وہ ٹرانسفر جو فرد ہے وہ بنوائیں گے، اور وہ جو سیلر ہے وہ آپ کے ساتھ جائے گا، اور وہ آپ کو وہ پلاٹ یا جو زمین 2 مرلے 5 مرلے 10 ایکڑ جو آپ نے اس سے ایز اے رجسٹری لی ہے اس کا انتقال لیں گے۔ انتقال لینے کے بعد پھر آپ نے جو کام کرنا ہے وہ ہے قبضہ۔ ریونیو ڈپارٹمنٹ سے آپ نے انتقال لے لیا، اب آپ جو ہیں اوریجنل مالک بن گئے اس پلاٹ کے۔ تو پھر اس کا جو ہے مالک بننے کے بعد جو موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، آپ نے اس کا جو ہے اس پلاٹ کا قبضہ حاصل کرنا ہے۔ قبضہ حاصل کرنے کے لیے یہ چند ضروری باتیں ہیں جو آپ نے ذہن نشین رکھنی ہیں، وہ یہ ہیں کہ آپ نے اس پلاٹ پہ جانا ہے، ادھر کوئی جو ہے 5-6 فٹ کی چار دیواری دے دینی ہے، اس میں یا کوئی درخت لگا دینے ہیں، اس میں نلکا لگا دینا ہے، اس میں موٹر لگا دینی ہے۔ ایسا کام کرنا ہے جس سے یہ ظاہر ہو کہ واقعی آپ اس پلاٹ کے جو ہیں مالک ہیں، تو تب جا کر وہ پراپرٹی جو ہے وہ حقیقی طور پر آپ کی ہوگی۔ وگرنہ بہت سارے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ رجسٹری تو کروا لیتے ہیں، وہ زمین تو خرید لیتے ہیں، لیکن پہلے سٹیپ میں یہ ہے کہ وہ جو جس کا وہ رجسٹری کرواتے ہیں وہ پلاٹ ان کو نہیں ملتا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس کی جو ہے وہ کنڈیشن وہی نہیں ہوتی، اس کے ساتھ بہت ساری جو ہیں وہ واپڈا کی اس کے اوپر سے تاریں نکل رہی ہوتی ہیں، یا کوئی واپڈا کا پول لگا ہوتا ہے، یا پھر اس کے ساتھ جو ہے بہت سے جو درخت ہیں وہ آ رہے ہوتے ہیں۔ جب اس کی آپ کنسٹرکشن کرواتے ہیں تو آپ کے لیے بہت سے پرابلمز ہوتے ہیں، جس کے لیے آپ کو عدالت میں جا کر لٹیگیشن کرنا پڑتا ہے اور یہ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ چند باتیں تھیں جن کو ہر ایک شخص نے اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے اور ان پہ فالو ہونا ہے۔ تو اجازت دیں اس بندہ ناچیز کو۔ تو اس سے پہلے میں آپ لوگوں سے یہ گزارش کروں گا کہ اگر آپ میرے اس چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹس بھی کر دیا کریں۔ اس سے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور میں نیکسٹ جو ہے آپ کے لیے بہت ہی نالجیبل ویڈیو بنانے کی کوشش کرتا ہوں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔